अक्टूबर 1947 को भारत का जम्मू और कश्मीर पर जाबिराना कब्जा। 27 अक्टूबर यौम सियाह यौम यकजहती है कश्मीर। इस्लामाबाद शाहराह दस्तूर पर रैली का इनेकाद। शहरियों, सिविल सोसाइटी के अरकान और तलबा तालिबात की शिरकत। रैली की शुरका की कश्मीर की आज़ादी के हक में भारतीय कब्जे के खिलाफ नारेबाजी। आज के दिन 77 बरस पहले भारत ने कश्मीर पर कब्जा किया। कश्मीरी आवाम की कुर्बानियां रायगा नहीं जाएंगी। पाकिस्तान कश्मीरियों की मुकम्मल हिमायत जारी रखेगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का यौम सियाह पर खिताब। कश्मीरी आवाम से इज़हार यकजहती पर पैगाम। कहा कि भारत फौज कश्मीर पर जुल्म ढा रही है। जाबिराना इक़दामात कश्मीरियों के हक़ आज़ादी की जदोजहद को नहीं रोक सकते। कश्मीर पर भारतीय कब्जे और कश्मीरियों पर मज़ालिम की शदीद मज़म्मत करते हैं। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज यौम सियाह पर कश्मीरी आवाम से इज़हार यकजहती। कहा, खित्ते में पायदार अमन के लिए मसला कश्मीर का पुरअमन हल नागुज़ीर है। मज़लूम कश्मीरी आवाम के लिए हमारी हिमायत गैर मुतज़लज़ल रही है और हमेशा रहेगी। पीपल्स पार्टी के लिए कश्मीर कॉज हमेशा बुनियादी अहमियत का हामिल मामला रहा है। मकबूजा वादी में बुनियादी हुकूक और आज़ादी का मुतालबा करने वाले आवाम की आवाज़ को दबाने की भी मजम्मत करते हैं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी का यौम सियाह कश्मीर के मौके पर पैगाम। कहा, खित्ते में इंसाफ है, अमन और आज़ादी के लिए मसला कश्मीर का हल नागुज़ीर है। सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी की कश्मीर कॉज के लिए काविशें किसी से ढकी छुपी नहीं। भारतीय कब्जा और जहरीत के 77 बरस मुकम्मल। आज का दिन दुनिया की तारीख का स्याह तरीन दिन है। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का पैगाम। हम कश्मीरी आवाम के साथ हैं और भारतीय मज़ालिम के खिलाफ कश्मीरी आवाम की हिमायत जारी रखेंगे। भारत ने ग़ासिबाना कब्जा करके कश्मीरी आवाम पर मज़ालिम के पहाड़ तोड़ दिए। भारत ने साजिश के जरिए कश्मीर पर अपना जाबिराना कब्जा जमाया और मुसलमानों का कत्लेआम किया, जिसके खिलाफ हर महज़ब माशरे को आवाज़ बुलंद करनी चाहिए। भारतीय जबर के खिलाफ अक़वाम आलम को भारत पर दबाव डालना होगा। सतहत्तर साल गुजरने के बाद भी मकबूजा कश्मीर के अवाम भारतीय जुल्म सितम का शिकार हैं। विफाक़ी वज़ीर उमूर कश्मीर अमीर मुकाम का यौम यकजहती कश्मीर रैली से खिताब। कहा कि आलमी बरादरी की मसला कश्मीर पर खामोशी मायने ख़ेज़ और मुजरिमाना ग़फलत के मुतरादिफ है। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के डेप्यूटी कन्वीनर मोहम्मद फारूक रहमानी ने कहा, भारत तमाम तरह हथकंडों के बावजूद कश्मीरी आवाम को झुका नहीं सकी। भारत काले क़वानीन के तहत हुक्मरानी कर रहा है। डेप्यूटी कन्वीनर कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने कश्मीरियों से भरपूर इज़हार यकजहती पर पाकिस्तान, इदारों और आवाम का शुक्रिया अदा किया। कश्मीरियों की 7वीं नस्ल भारतीय मज़ालिम के खिलाफ डट कर खड़ी है। कश्मीरी बच्चे जेलों में बंद हैं। पाकिस्तान दुनिया भर में कश्मीरियों के साथ मिलकर ये दिन मनाता है। कश्मीरी रहनुमा मशाल मलिक का रैली से खिताब। कहा कि हमें अपने प्यारों की मैयतें तक नहीं दी जाती। भारत ने कश्मीरियों के तमाम हुकूक सल्ब कर लिए हैं। अवाम साथ हो तो दुनिया के बड़े से बड़े फिरौन हार जाते हैं। बानी पीटीआई कहते थे कि हम गुलाम नहीं, गैर मुल्की साजिश नामंजूर। बानी पीटीआई के लिए आलमी सतह पर लॉबिंग की जा रही है। इजरायली लॉबी में गोल्ड स्मिथ फैमिली सरगर्म होगी और संजीदगी से काम कर रही है। सीनियर सूबाई वजीर शर्जील इनाम मेमन की गुफ्तगू। कहा कि सियासी पॉइंट स्कोरिंग नहीं, अवामी खिदमत पर यकीन रखते हैं। अब भी बानी पीटीआई के हक में करारदाद लाई जा रही है। बानी पीटीआई से जेल में मिलने की पाबंदी पर भी खत्म होनी चाहिए। चौधरी शुजात हुसैन का पार्टी को मुल्क भर में मुतहर्रिक करने का फैसला। डॉक्टर अमजद पार्टी के चीफ ऑर्गेनाइजर मुकर्रर। नोटिफिकेशन जारी। बैरून मुमालिक भी पार्टी की तंजीमें नौ की जाए। सियासी इस्तेहकाम के लिए दीगर जमातों से राब्ते बेहतर बनाए जाएँ। सरबराह पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ चौधरी शुजात हुसैन की डॉक्टर अमजद को नाराज साथियों को मनाकर मुल्कगिर तंजीम साजी करने की हिदायत। केपी के आवाम को लाइफ इंश्योरेंस फराहम करने का इनकलाबी मंसूबा मंजूर। मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर सैफ का ऐलान। सूबे के 49% आबादी
خط غربت سے نیچے گر گئی ہے اور لائف انشورنس فلاحی اسکیم کا مقصد غریب اور کمزور طبقے کو مالی تحفظ فراہم کرنا ہے۔ ایک فرد کی موت پورے خاندان کو مالی بحران میں مبتلا کر دیتی ہے۔ جانی نقصان کی تلافی ناممکن ہے، مگر حکومت کا متاثرہ خاندانوں کی مالی معاونت کے لیے یہ بڑا اقدام ہے۔ مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف مختصر دورے پر لندن پہنچ گئے۔ ایون فیلڈ پہنچنے پر نون لیگی کارکنان کا استقبال۔ نواز شریف کی رہائش گاہ کے باہر احتجاج کرنے والوں کی نعرے بازی۔ نواز شریف کی گاڑی ایون فیلڈ میں داخل کروانے میں پولیس نے مدد فراہم کی۔ نواز شریف میڈیا سے بات کیے بغیر اپنی رہائش گاہ چلے گئے۔ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کا اہم فیصلہ، سپریم کورٹ کی تمام عدالتوں کی لائیو سٹریمنگ ہوگی۔ سپریم کورٹ کے جج جسٹس محمد علی مظہر کو ٹاسک دے دیا۔ لائیو سٹریمنگ کی سروس سائلین کی رضامندی کے ساتھ مشروط ہوگی۔ سروس کے تحت عدالت کی کارروائی تک دنیا بھر سے رسائی حاصل ہوگی۔ اوورسیز پاکستانی سائلین بھی اپنے مقدمات کی سماعت براہ راست دیکھ سکتے ہیں۔ پاکستان آئی ایم ایف کی 3 بڑی شرائط پوری کرنے میں ناکام۔ آئی ایم ایف معاہدے کے تحت صوبوں کو رواں مالی سال 1217 ارب کیش سرپلس دکھانا ہے۔ صوبائی حکومتوں نے 184 ارب روپے ٹیکس اکٹھا کرنا تھا۔ صوبائی حکومتیں ہدف سے 16% زیادہ تجاوز کرنے کے باوجود کیش سرپلس جنریٹ نہیں کر سکیں۔ عالمی مارکیٹ سے اپنی شرائط پر قرضے لیں گے۔ عالمی اداروں کو ترقی پذیر ممالک کے لیے کلائمیٹ فائنینسنگ میں رعایت دینی ہوگی۔ ریٹنگ ایجنسیاں بھی کہہ رہی ہیں کہ پاکستان درست معاشی سمت پر گامزن ہے۔ معیشت کی بہتری کے لیے ہمیں مشکل فیصلے کرنا ہوں گے۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا واشنگٹن میں پاکستانی سفارت خانے میں خطاب۔ امریکہ میں ورلڈ بینک اور آئی ایم ایف نمائندوں سے ملاقات۔ پی ٹی آئی کا شو کاز نوٹس۔ تحریک انصاف کے رکن قومی اسمبلی زین قریشی نے ڈیپٹی پارلیمانی لیڈر کے عہدے سے استعفیٰ دے دیا۔ پارٹی کی جانب سے بھیجے گئے شو کاز نوٹس کا جواب دے دیا۔ آزادانہ اور شفاف انکوائری اور پارٹی کے حامیوں کے جذبات کو تسلیم کرتے ہوئے ڈیپٹی پارلیمانی لیڈر کے عہدے سے مستعفی ہو رہا ہوں، ٹویٹر پر پوسٹ شیئر کر دی۔ بانی پی ٹی آئی کو جیل میں سہولیات کی فراہمی کے لیے دائر درخواست۔ تحریک انصاف کا لا تعلقی کا اعلان۔ پی ٹی آئی نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں دائر درخواست سے کنارہ کشی اختیار کر لی۔ یہ درخواست چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر علی خان کی رضامندی سے دائر کی گئی تھی۔ ایڈوکیٹ فیصل چودھری نے دعویٰ کیا۔ فیصل چودھری نے درخواست لیگل ٹیم کے ہدایت کے برعکس بانی پی ٹی آئی کا پرانا وکالت نامہ استعمال کرتے ہوئے خود دائر کی۔ بیرسٹر گوہر نے ٹویٹ شیئر کر دیا۔ فیڈرل بی ایریا میں گیس سلنڈر دھماکہ، 2 افراد جاں بحق۔ واقعہ گیس سلنڈر کی دکان میں پیش آیا۔ دھماکے سے آگ بھڑکنے کی وجہ سے دکان میں موجود دیگر سامان بھی جل کر خاکستر ہو گیا۔ آگ کی اطلاع پر فائر بریگیڈ کے 2 ٹینڈرز جائے وقوع پر پہنچ گئے، جس کے بعد آگ پر قابو پا لیا گیا۔ دکان کے معائنے کے دوران ملبے سے 2 افراد کی لاشیں نکال لی گئیں، پولیس ذرائع کا بیان۔ پاکستان کرکٹ بورڈ قومی کرکٹ ٹیم کی سینٹرل کانٹریکٹ کا اعلان کر دیا۔ پی سی بی نے 25 کھلاڑیوں کو سینٹرل کانٹریکٹ کا حصہ بنا لیا۔ شان مسعود کی بی کیٹیگری کپتانی سے مشروط، شاہین آفریدی اور نسیم شاہ کو بی کیٹیگری میں رکھا گیا۔ بابر اعظم اور محمد رضوان اے کیٹیگری میں برقرار۔ سرفراز احمد سینٹرل کانٹریکٹ سے ڈراپ۔ عبداللہ شفیق، شاداب خان اور ابرار احمد، ساجد خان، سلمان آغا اور سعود شکیل سی کیٹیگری میں شامل ہیں۔ عامر جمال، محمد وسیم جونیئر، محمد حریرہ اور میر حمزہ، خرم شہزاد، محمد علی، عثمان خان، عرفان خان، نیازی، حسیب اللہ خان، عباس آفریدی اور کامران غلام بھی ڈی کیٹیگری میں شامل۔ رسیدوں کے ذریعے ٹیکس چوروں کی روک تھام۔ فیڈرل بورڈ آف ریونیو کا عملی اقدام۔ وفاقی دارالحکومت میں صارفین کے لیے پی او ایس انعامی اسکیم کا دوبارہ اجرا۔ صارفین جعلی رسید آسان ٹیکس ایپ کے ذریعے رپورٹ کریں۔ ٹیکس آسان موبائل ایپ کے ذریعے کیو آر کوڈ موجود ہونے کی تصدیق کر لیں۔ ایف پی آر کے کمپیوٹرائزڈ سسٹم سے منسلک شاپنگ پر قرآن اندازی کے ذریعے 5,000 روپے تک کی رسید پر 10,000 روپے انعام ملے گا۔ ایف پی آر کی ہدایت۔
کراچی میں مزید 2 سے 3 روز درجہ حرارت بڑھنے کا امکان ہے۔ زیرِ سندھ گرم موسم کی لپیٹ میں رہے گا۔ شہر کا درجہ حرارت 38 سے 40 ڈگری سینٹی گریڈ تک جا سکتا ہے۔ سجاول، ٹھٹھہ، حیدرآباد، عمرکوٹ، میرپور خاص اور تھرپارکر میں بھی درجہ حرارت 42 ڈگری سینٹی گریڈ تک رہنے کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی۔ لاہور کے ایئر کوالٹی انڈیکس میں خطرناک حد تک اضافہ۔ فضائی آلودگی کے اعتبار سے لاہور نے دنیا بھر کے شہروں کو پیچھے چھوڑ دیا۔ آج باغوں کے شہر لاہور کا AQI 696 پر جا پہنچا۔ لاہور میں بڑھتی فضائی آلودگی سے شہری نزلہ، زکام، کھانسی جیسی بیماریوں کا شکار ہونے لگے۔ طبی ماہرین نے اسموگ کے مضر اثرات سے بچنے کے لیے شہریوں کو ماسک کے استعمال کی ہدایت کر دی۔ اسرائیل ایران کشیدگی، پاکستان نے فضائی مانیٹرنگ شروع کر دی۔ ایرانی فضائی حدود کی بندش سے پروازیں ایران کے بجائے مسقط کی حدود سے گزرنے لگی۔ پاکستان ایئر کنٹرول کی جانب سے ہر وقت پرواز کو داخلے کی اجازت دی جا رہی ہے۔ اور خیبر پختونخوا میں 5 روزہ انسداد پولیو مہم۔ پولیو مہم 28 اکتوبر سے 2 مرحلوں میں شروع ہوگی۔ پولیو مہم کے لیے پولیو ورکرز کی 40,000 سے زائد ٹیم